आज माह रजब की 26 तारीख वो मुबारक रात आ गई जिसका पूरा साल इंतजार किया। हाथ की उंगलियों पर सिर्फ 33 बार पढ़ लो। दौलत, हाजत, कामयाबी, हर तमन्ना पूरी। आज खुश नसीब लोग ही अमल करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज 26 रजब शब मेराज का खास और मुजर्रब वजीफा लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। जिस रात का मैंने पूरा साल बड़ी शिद्दत से इंतजार किया कि कब शब मेराज आए और मैं ये वजीफा पढ़कर रब्बे करीम से अपनी हाजात को पूरा करवा लूँ। आपने बहुत सारे वज़ाइफ पढ़े होंगे, बहुत सारे अमाल पढ़े होंगे, लेकिन आज का खास वजीफा जो मैं आपको बताऊंगा ये अल्लाह वालों का बताया हुआ, आजमाया हुआ, शब मेराज का बड़ा खास, बड़ा अहम, बड़ा बेहतरीन, बड़ा ताकतवर और बहुत जल्दी असर दिखाने वाला, हर मुश्किल, हर परेशानी से निजात दिलाने वाला वजीफा है। आज का ये अमल जो बंदा भी पढ़ लेता है, चंद मिनटों के बाद वो अपनी जागती आंखों से मोजज़ा देखेगा। आपने आज के इस वजीफे को अच्छी तरह समझ कर पढ़ना है। दरअसल कुछ लोग जब वज़ाइफ पढ़ते हैं तो दर हकीकत पहले उसको समझते नहीं, समझ कर नहीं पढ़ते, और जब समझ कर नहीं पढ़ते फिर वो कहते हैं कि हम वज़ाइफ तो पढ़ते हैं लेकिन फायदा नहीं होता, वज़ाइफ असर नहीं करते, हम वज़ाइफ पढ़ पढ़ कर थक चुके हैं, वज़ाइफ के अंदर ताकत नहीं है, हम बड़े बड़े वज़ाइफ पढ़ रहे हैं, हमें कोई फायदा नहीं हो रहा। तो आज इस वजीफे को पढ़ने से हर बंदिश टूट जाती है, हर रुकावट खत्म हो जाती है, हर परेशानी का खात्मा हो जाता है, हर दुख और मुसीबत से निजात मिल जाती है। जब बंदा अपनी जुबान से अल्लाह का जिक्र करता है तो फिर अल्लाह उसकी तमाम हाजात को पूरा कर देता है। ये आज का बड़ा खास अमल है, जो शख्स भी पढ़ लेता है रब झोलियां भर भर कर नवाजता है। बस एक दो बातों का आपने खास ख्याल रखना है तो आप लोग समझ जाएंगे कि आपने अमल को करना किस तरीके से है। फिर आपको अमल के अंदर कामयाब होने से कोई नहीं रोक सकता, क्योंकि जब इस वजीफे को आप अल्लाह वालों के तरीके के मुताबिक पढ़ते हैं फिर मारिफत इलाही के दरवाजे खुलते हैं, फिर रिज़्क़ के दरवाजे खुलते हैं, अल्लाह की नाराजगी के दरवाजे बंद हो जाते हैं। और इस अमल के कमालात ये हैं कि ये वजीफा बाद में पूरा होता है। रिज़्क़ के 300 दरवाजे उस बंदे के लिए पहले खोल दिए जाते हैं। एक वो वक्त होता है जब इंसान पर कभी मुश्किल वक्त, कभी परेशानी आती है तो बंदा रब्बे करीम के सामने रोता है, गिड़गिड़ाता है और अपने मसाइल का हल मांगता है। आज वो वक्त है, रब कहता है तू मांग, क्या मांगता है, तेरे मुंह से निकली हर बात तेरे नसीब में लिख दी जाएगी, तेरी तकदीर का सितारा चमक उठेगा, तू मांग तो सही। आज मैं आपको किसी बंदे से नहीं, रब से मांगने का कह रहा हूँ, इसलिए जब भी आप रब्बे करीम से मांगो थोड़ा ना मांगिएगा, जिद करके मांगिएगा, इतना मांगिएगा कि आपके खजाने छोटे पड़ जाएं, लेकिन रब के खजानों में कमी नहीं आएगी। आज जो बेरोजगार हैं रोजगार के लिए पढ़ ले, आज आप में से जो कोई बे औलाद है नरीना औलाद के लिए पढ़ ले, आप में से जो कोई कर्जदार है कर्ज से मुकम्मल निजात के लिए पढ़ ले। आज वो बेटियां जिनके रिश्ते नहीं हो रहे या रिश्ता होता है टूट जाता है, रिश्तों में आसानियों के लिए पढ़ ले, रिश्तों की बंदिशों को तोड़ने के लिए पढ़ ले, जल्द शादी के असबाब के लिए पढ़ ले, मनपसंद नौकरी शादी के लिए पढ़ ले। हर इंसान के मसले अलग हैं, परेशानियां अलग हैं, ख्वाहिशात अलग हैं। आज कोई किराए के मकान में रहता है, अपना जाती घर चाहता है, तो रब्बे करीम से मांग कर देखिए, आज रब की बारगाह में हर किसी की दुआ कबूल हो रही है। आज रब्बे करीम की बारगाह में झोलियां भर रही हैं, नस्लें आबाद हो रही हैं। आपका मसला जितना भी बड़ा क्यों ना हो, जल्द मसले का हल मिल जाएगा। सिर्फ रब्बे करीम से मांग कर तो देखो, रब के सामने झोली फैला कर तो देखो, मकसद की नीयत करके तो देखो, आपके हर मकसद में कामयाबी यकीनी हो जाएगी। जो लोग अपनी जिंदगी से हारे हुए हैं, अपनी जिंदगी से तंग आ चुके हैं, जो दुनिया से तंग आए हुए हैं, जो मायूसी का शिकार हैं, सिर्फ इस अमल को एक मर्तबा पढ़ ले, हर किस्म की मायूसी से, हर किस्म की परेशानी से आपको निजात मिल जाएगी। आपने अपने जायज मकसद को जहन में रखते हुए सवाब की नीयत से इस अमल को पढ़ना है। अल्लाह ताला ऐसी मदद फरमाता है कि कोई मायूसी आपकी जिंदगी में बाकी नहीं रहती। आप चाहे पाकिस्तान से हैं, सऊदी अरब से हैं, बांग्लादेश, नेपाल, ओमान, जापान, दुनिया के किसी भी कोने से आपका ताल्लुक है, जब भी आपके मुल्क में रजब की 26 तारीख शब मेराज आ जाए तो आपने ये वजीफा लाजमी पढ़ना है। किसी भी किस्म की लापरवाही नहीं करनी। आज लापरवाही करोगे तो पूरा साल पछताना पड़ेगा। वक्त की नजाकत को मद्देनजर रखते हुए आइए आज के उस अमल की तरफ चलते हैं। लेकिन इससे पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप इस चैनल पर अभी तक नए हैं और आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नाजरीन आपसे गुजारिश है कि इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से अमाल आपके हवाले डेली की बुनियाद पर करता रहूंगा इंशाअल्लाह। अब अमल क्या है? माह रजब की 26 तारीख पीर के दिन दुकान पर हैं, दफ्तर में हैं, सफर, कारोबार, जहां जिसको जब वक्त मिलता है चलते फिरते भी आप ये वजीफा पढ़ सकते हैं। किसी सूरत आपने ये वजीफा नहीं छोड़ना। अब अमल क्या है? आज माह रजब की 26 तारीख पीर के दिन आपको जब जहां जैसे वक्त मिल जाए आपने सबसे पहले बावजू मुसल्ले पर बैठकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात गिरामी पर 3 बार दरूद पाक पढ़ना है। दरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद पढ़ ले, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ ले,
یا نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لے تو سب سے بہتر ہے۔ ایک مرتبہ درود ابراہیمی ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی پڑھیے گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ 3 بار درود پاک پڑھتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ نے اپنے خاص مقصد خاص حاجت کی نیت کرنی ہے۔ آپ کو رزق چاہیے رزق مانگ لے، دولت چاہیے دولت مانگ لے، جس کو جو بھی چاہیے آج مانگ لینا، کیونکہ آج یہ وظیفہ پڑھتے دوران آپ جس مقصد جس حاجت کی نیت کر کے بیٹھیں گے 100% گارنٹی سے وہ مقصد پورا ہو کر رہے گا انشاءاللہ۔ آپ نے اپنے مقصد کی نیت کرتے ساتھ ہی فوری طور پر ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ اور سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ آپ نے پڑھنا ہے وہ وظیفہ یا اللہ یا محمد کا وظیفہ ہے۔ آپ نے ان 2 ناموں کو ملا کر پڑھنا ہے۔ ہمارا اس دنیا میں آنے کا مقصد ہی ان 2 ہستیوں کو راضی کرنا ہے۔ آج کے اس خاص عمل اس خاص وظیفے سے یہ 2 ہستیاں راضی ہو جائیں گی۔ جب آپ یا اللہ پڑھیں گے اللہ راضی ہو جائے گا، جب آپ یا محمد پڑھیں گے تو اللہ کا محبوب بھی راضی ہو جائے گا۔ یا اللہ یا محمد کا یہ خاص عمل آج آپ کی بند قسمت کے تالوں کو کھول کر رکھ دے گا، آپ کی زندگی میں خوشیاں لے کر آئے گا۔ اگر آپ تنگ دست ہیں تو آپ کو تنگ دستیوں سے نجات حاصل ہوگی۔ آپ نے یا اللہ یا محمد کو پڑھنا کس طریقے سے ہے یہ ذرا دھیان سے ملاحظہ کیجئے گا۔ یا اللہ یا محمد 1 بار ہو گیا، یا اللہ یا محمد 2 بار ہو گیا، یا اللہ یا محمد 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ یا اللہ یا محمد کو ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے صرف 41 بار پڑھنا ہے۔ 41 بار کا مقصد ہرگز یہ نہیں کہ تیزی سے پڑھ کے جان چھڑا لے، توجہ کے ساتھ دھیان کے ساتھ پڑھنا ہے۔ جتنے خلوص کے ساتھ پڑھیں گے اللہ پاک اتنا ہی زیادہ ثواب بھی عطا فرمائے گا اور اتنی زیادہ ہی آپ کے لیے آسانیاں بھی عطا فرمائے گا۔ جیسی آپ کی نیت ہوگی اللہ پاک بھی آپ کو آپ کی نیت کے مطابق اجر عظیم عطا فرمائے گا۔ جب آپ یا اللہ یا محمد کو 41 بار پڑھ لیں تو اب آپ نے دوسرے نمبر پر کون سا وظیفہ پڑھنا ہے ذرا اس کو توجہ سے دھیان سے سماعت کریں، کیونکہ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ آپ لوگ ویڈیو کو سکپ کرنے لگ جاتے ہیں۔ جب آپ ویڈیو کو سکپ کرنے لگ جاتے ہیں پھر ہوتا کیا ہے وظیفے کی بھی آپ کو سمجھ نہیں آتی اور پھر آپ کو عمل کا فائدہ بھی نہیں ہوتا۔ آپ نے دوسرے نمبر پر ایک قرآن سورت کو پڑھنا ہے اور وہ قرآن سورت سورہ اخلاص ہے۔ سورہ اخلاص کی تلاوت سماعت فرما لے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ سورہ اخلاص کو آپ نے صرف اور صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ سورہ اخلاص ایسی عظیم سورت ہے کہ جسے صرف 1 بار پڑھنے سے 10 پاروں کا ثواب ملتا ہے اور 3 بار سورہ اخلاص پڑھنے سے 1 مکمل قرآن مجید کا ثواب ملتا ہے۔ آج ماہ رجب کی 26 تاریخ شب معراج، پورا دن پوری رات آپ کے پاس موجود ہے۔ جب آپ کو وقت ملے، جب آپ کو موقع ملے، آپ اسی وقت اس خاص عمل اس خاص وظیفے کو پڑھ لے۔ جب آپ دوسرے نمبر پر 11 بار سورہ اخلاص پڑھ لیں تو اب آپ نے تیسرے اور آخری نمبر پر کون سا وظیفہ پڑھنا ہے۔ آج کا تیسرا اور آخری عمل یہ بڑا خاص عمل ہے، یہ بڑا خاص وظیفہ ہے۔ اس عمل کو پڑھنے والا اللہ کا لاڈلا بن جاتا ہے۔ ویسے تو آپ نے بہت سارے اعمال پہلے بھی پڑھے ہوں گے، لیکن آج کا یہ عمل آپ کی بد قسمت کو کھول دے گا۔ آپ نے تیسرے اور آخری نمبر پر اللہ الصمد کو پڑھنا ہے۔ اللہ الصمد رب کی صفت بھی ہے اور سورہ اخلاص کی دوسری آیت بھی ہے۔ اللہ الصمد کا مطلب ہے کہ اللہ بے نیاز ہے۔ اللہ کی بے نیازی کیا ہے؟ وہ جب دینے پر آتا ہے نہ شکلیں دیکھتا ہے نہ ہی اعمال دیکھتا ہے، چھپڑ پھاڑ کر عطا فرماتا ہے۔ اللہ کی بے نیازی یہ ہے کہ وہ بے روزگاروں کو روزگار دیتا ہے، بے اولادوں کو اولاد دیتا ہے، بن مانگے ہمارے اخراجات کو پورا کرتا ہے اور مانگنے والے کو رزق اور دولت سے مالا مال کر دیتا ہے۔ آپ نے اللہ الصمد کو کیسے پڑھنا ہے اور کتنی بار پڑھنا ہے توجہ کیجئے گا۔ اللہ الصمد 1 بار ہو گیا، اللہ الصمد 2 بار ہو گیا، اللہ الصمد 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ نے اللہ الصمد کو اپنے دائیں ہاتھ کی انگلیوں پر یا تسبیح کے دانوں پر صرف 33 بار پڑھنا ہے۔ جب آپ یہ تینوں اعمال بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے پڑھ لیں تو پھر آخر میں 3 بار درود پاک لازمی پڑھیے گا جو آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا تھا۔ اب آپ کا عمل مکمل ہو گیا۔ یہ ماہ رجب کی 26 تاریخ شب معراج کا وہ خاص عمل ہے جسے اللہ والوں نے پڑھا اور یہ کرام نے پڑھا۔ آپ نے اس وظیفے کو اسی ترتیب اور طریقے سے پڑھنا ہے جو آپ کو بتایا گیا ہے۔ آپ نے اپنی منمانی نہیں کرنی، اور بہت سی میری بہنوں اور بھائیوں کو وظیفہ پڑھنے کا طریقہ نہیں آتا، رب سے مانگنے کا طریقہ نہیں آتا۔ آج میں آپ کو ماہ رجب کی 26 تاریخ شب معراج کا اتنا طاقتور وظیفہ بتا چکا ہوں۔ اب میں نہیں چاہتا کہ کسی بھی غلطی کوتاہی سے یہ وظیفہ ضائع ہو جائے، آپ کی چھوٹی سی لاپرواہی سے یہ موقع ہاتھ سے نکل جائے۔ یہ قبولیت کے دن ہیں، قبولیت کی راتیں ہیں۔ ان راتوں میں، ان دنوں میں
اللہ تعالیٰ سے جتنا مانگو میرا رب عطا فرماتا ہے اور میرا رب نواز دیتا ہے۔ پورے خلوص یقین کامل کے ساتھ آپ نے ان اعمال کو پڑھنا ہے۔ اس خاص وظیفے کو یقین کے ساتھ جو بندہ پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے یقین کو نہیں ٹھکراتا، اللہ تعالیٰ اسے عطا کرتا چلا جاتا ہے، نوازتا چلا جاتا ہے۔ آج اگر سڑک پر جاتا ہوا فقیر بھی اس عمل کو پڑھے گا تو وہ بھی دولت مند بن جائے گا، وہ بھی امیر بن جائے گا۔ آپ دونوں ہاتھ اٹھا کر رب کریم سے جو مانگو گے مل جائے گا۔ محمد مصطفیٰ کے صدقہ سے مانگ لو، 4 یاروں کے صدقہ سے مانگ لو، میرا رب عطا فرمائے گا انشاءاللہ۔ دعا ہے کہ رب کریم میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، آمین ثم آمین۔ محترم ناظرین، اپنے رزق میں برکت اور وسعت کے لیے اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کمنٹ میں ضرور لکھیں۔ جزاک اللہ خیرہ۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ہمیشہ ہنستے رہیں، مسکراتے رہیں، خوش رہیں، آباد رہیں، اور مجھے بھی اپنی نیک دعاؤں اور نیک تمناؤں میں لازمی یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں ایک نئے وظیفے کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔